صلی علی محمد رحم اللہ من قال الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. تسلی ہوئے جی. پھر بھی ایک مرتبہ صلوات. اللہم صلی علی محمد. ذرا بلند تر صلوات پڑھیں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لأهل والصلاة على أهلها أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. صلوات اللہ علیہ محمد. ایسے بلند تر صلوات پڑھ دیجیے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. ابھی ابھی حضرات جو بھی آ کے پڑھ رہے ہیں وہ روایات کے تحت ولایت پڑھ رہے ہیں. میں ابھی قرآن میں ولایت دکھاؤں کیونکہ وقت بہت تھوڑا ہے. اسے سمجھنا ہے میرے بھائی. خالق تیسواں پارہ سورہ بروج میں ہے. اس سورت کا نام اللہ نے بروج رکھا. معلوم ہوا کہ عالمین کے بننے سے پہلے کوئی بروج ہیں. آسمانوں کے بروج نہیں, آسمان تو اب بنے ہیں. ٹھیک ہے. سورہ بروج کی 11 نمبر آیت میں نے تلاوت کیا. بالکل میرے بھائی سمجھنا ہے, بالکل آسان. ارشاد ہو رہا ہے, ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات. دو باتیں خالق نے کی ہیں میرے بھائیوں. ان الذین, اب یہاں انہ کا ترجمہ میں پھر کروں گا. وہ لوگ, چلو وہ لوگ کر لیتے ہیں ابھی. وہ لوگ جنہوں نے تھوڑی ادھر ادھر ہوئی توجہ, انہیں سمجھ نہیں آئے گی. اگر سمجھنا چاہتے ہیں تو شروع سے ہی متوجہ ہو جائیں. وہ لوگ آمنو, جو ایمان لے آئے. یہ آپ کی بات ہو رہی ہے میرے بھائی, جتنی اس وقت آپ تشریف فرمائے. آمنو جو ایمان لے آئے ہیں یا نہیں, شکر ہے. آمنو ایمان لے آئے. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, اور انہوں نے عمل بھی کیے لیکن صالح عمل کیے. معلوم ہوتا ہے ہر عمل صالح نہیں ہوتا. سارا نظام اسی صالح عمل میں ہے. انہوں نے عمل صالح بھی کیے. ٹھیک ہے, دو کام کیے, ایمان لے آئے, عمل صالح کیے. دیکھیں آسان, دو جملوں میں نتیجہ اللہ نے دے دیا. کیا کیا؟ لہم جناتن تجری من تحتہا الانہار. ان کے لیے جناتن, جنت نہیں جنتیں ہیں. غور نہیں فرما رہے ہیں. ان کے لیے کیا ہیں؟ جنتیں ہیں, جنتیں. تو جنتیں اس بات کی دلیل ہے کہ جب جنتیں بہت ہیں تو پھر ایمان میں بھی درجے ہیں اور عمل صالح میں بھی درجے ہیں. سمجھ آ رہی ہے میری گل؟ ایمان میں بھی درجے ہیں اور عمل صالح میں بھی درجے ہیں. ابھی بحث کرتے ہیں, ابھی جلدی جلدی درجے ہیں. لہم جنات تجری من تحتہا الانہار,
دیکھیں آپ کے اس ماحول کی بات اللہ نے کی، ان کے لیے باغ ہوں گے، جنت میں باغ ہوں گے، نیچے نہریں بھی بہتی ہوں گی. معلوم ہوتا ہے آپ ہی کا علاقہ لگتا ہے تاکہ مومنین خوش ہو جائیں کہ وہاں جنتیں ہوں گی. حیدری جنات تجری من تحت حل انہار، ان کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، باغ بھی ہوں نیچے نہریں بھی بہیں تو وہ اچھی لگتی ہیں، مالک خوش ہوتا ہے، وہاں ہر ایک کو جنت بھی ملے گی، نہریں بھی بہتی ہوئی ہوں گی، خوش ہو جائیں. وہاں مرلے شرلے نہیں ملیں گی، یہ دو مرلہ سکیم نہیں ہوگی. سرکار فرماتے ہیں جو چھوٹے سے چھوٹا مومن ہے اسے جنت میں اتنا بڑا مکان ملے گا، اس کے صحن میں کل جنتی بیٹھ کر کھانا کھا سکے. خوش ہو گیا میرا بھائی. جنتیں ہوں گی تجری من تحتها الانہار. اور غور فرمائے سی آگے اللہ کیا کہتا ہے، وذالک الفوز الکبیر. اللہ خود فرما رہا ہے لوگو لوگو، او مو ایمان لے آنے والے لوگو، یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. فوز الکبیر، کبیر معنی ماشاء اللہ، اللہ کہہ رہا ہے یہ بڑی کامیابی ہے. میرا پتر جسے اللہ بڑی کامیابی کہے تو وہ کتنا بڑا کامیاب ہے وہ جس کی اللہ نے یہ جملے فرمائے. بس جناب میں ابھی بحث کرنے لگا ہوں، آسان آسان، مشکل نہیں پڑھنی. یہ جو انا ہے نا، الف نون زبر انا، یہ ہے تو فعل، اے حرف چھوٹا نکا سا، اس کو کہتے ہیں مشبہ بالفعل، فعل ہے اے چھوٹا سا، فیل کے مشابہ ہے، ہے چھوٹا سا، لیکن جب یہ اللہ کے نام کے ساتھ لگے نا تو علم الیقین پیدا کرتا ہے. غور نہیں فرما رہے کیا پیدا کرتا ہے میرے بھائی؟ صحیح، علم الیقین. دیکھیں یقین کی کتنے درجے ہیں، ترائے وہ بچڑا ہے، چوتھا کیا ہو گیا؟ خیال کری میں میرا پتر، خیال کری میں یار ٹیپ بتائے گا لو بجے اٹھے، تین تین ہے میرا پتر ہے، تین علم الیقین، تین علم الیقین، عین الیقین، حق الیقین. آپ خوش ہو جائیں، صحیح کہ اے میرے بھائی جب بچہ ہوگا میرا، میرے بزرگ بھی ہوں گے، میرے سر کے تاج بھی ہوں گے، چونکہ ایک بات جو اچھی ہے وہ فوراً بتانا اچھا ہوتا ہے. علم الیقین عقل سے پیدا ہوتا ہے. فرما رہا ہے معلوم ہوا جب تک نظام عالمین رہے، ولایت علی رہے، عقل کا ہونا ضروری ہے. ہائے ہائے ہائے، اللہ یہ جھٹکا مولوی کو نہیں سکھانا، صحیح ماشاء اللہ. ولایت علی میں جوانی مل جاتی، صبح ماشاء اللہ صحت رہے. پہلا علم الیقین عقل سے پیدا ہوتا ہے او بے خبر لوگ، اور دوسرا ہے عین الیقین، یہ ضمیر سے پیدا ہوتا ہے. وہ بے ضمیر ہے جو علی کو نہیں مانتا. خوش ہو جاؤ میرے پتر، خوش ہو جاؤ، خوش ہو جاؤ میرا پتر. خوش ہو گیا میں. اچھا گل ہوں، گل جو میں نے کہی ہے ابھی اسی کو دہراتے ہیں، یہ ضمیر کہاں ہوتا ہے؟ ہاں یہ چنگی گل آخی، شکر ہے، صرف دل میں نہیں ہوتا، دل کے اندر ایک اور دل ہے اس میں ہوتا ہے.
दिल के अंदर एक और दिल होता है जिसे फुआद कहते हैं। फुआद वो अंदर दिल के अंदर, देखिए हिंदू के दिल होते हैं ना, मैं अभी लखनऊ गया था, हटे कटे पहलवान, गुजरा वाले से भी मोटे, इतने बड़े पहलवान, इनका बाहर वाला दिल बीमार नहीं होता, वो जो अंदर वाला दिल है जिसमें जमीर होता है वो बीमार। फी कुलूबहिम मरज़ू,